नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द औहयना इला मूसा अन अस्रि बिइबादी फ़ज़रिब लहुम तरीक़न फ़िल बहरि यबसा फ़ज़रिब लहुम तरीक़न फ़िल बहरि यबसा ला तख़ाफ़ु दरकन वला तख़शा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह ताहा पारा समपारा अव्यायम नंबर आयत में मूसा अलैहिस्सलाम वाक़िआ शुरू हुआ। कलचे बनी इस्राईलो द फ़िरऔन द ज़ुल्म ना ढेर जात सख्त तंग रागल और द मूसा अलैहिस्सलाम दा फ़िरऔन द जादूगर सरा मुनाज़रा के फ़तहा और कामयाबी हासिल शो। अल्लाह जल्ल शानुहु मूसा अलैहिस्सलाम का हुक्म को चितजान सर बनी इस्राईल रश्मी पाखिर ने सके रवान का और पला रखे चितासुता दरिया बहर कुलज़म राजी बागे बांध अकबल हमसार आवाज चवा पदे के बताता उच्चलार मिलोशी। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर पदे मुक़बांदी बगला का औ या जरा बनी इस्राईलु मूसा अलैहिस्सलाम चिकला द बनी इस्राईल सरा द फ़िरऔन द मिस्र ना सहर वक्ति की राक़वतल फ़िरऔनियान चराजुल शुल वे कतल च बनी इस्राईल खटोल इलाक़े न वतली दी फ़िरऔनियान ज़र राजा मशुल द पारा दे चिदा बनी इस्राईल गिर की। मूसा अलैहिस्सलाम सरद बनी इस्राईलो को बहर कुलज़म बांधे रापोरे वतल और फ़िरऔनियान च पदा मुक़बांदी दवी तादाद शपीतला को दे टोल चिकला बहर कुलज़म तारा दाखिल शु। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बनी इस्राईल पूरे वतो नबाद चिपोबो के कमे दोल असलार जोड़ शेवी बनी इस्राईल पागे बांधे पूरे वतन पागिलारो बांधे फ़िरऔनियान चिकल रागट शुल उपे अल्लाह पाक रा यवज़ेकड़े बहर कुलज़म की फ़िरऔन सरदश पेतो लाका फ़िरऔनियानो अल्लाह पाक हलाकु। या बतौर इबरत द तमाम इंसानियत द पारा अल्लाह जल्ल शानुहु द फ़िरऔन द अबूना बहर दा उग़रज़ो द पारा दी च खलक द दो दी अंजाम न इबरत हासिल या चिकला बनी इस्राईल सरद मूसा अलैहिस्सलाम बहर कुलज़म न रावोड़े दल बनी इस्राईल मूसा अलैहिस्सलाम तवी ज़मन द पारा उस द किताब ज़रूरत थी। मूसा अलैहिस्सलाम रागी तूही तूर ताद अल्लाह पाक को हुक्म बांधी सलवे कर दे तेरा वल्द पारा च तौरात किताब मिलोशी जीता अल्लाह जल्ल शानुहु पर आके हम तैयार शोरो। मूसा अलैहिस्सलाम तूही तूर किरी बनी इस्राईल हारून अलैहिस्सलाम जद मूसा अलैहिस्सलाम नायब पदा मुक़द्दम अगोदी बनी इस्राईल तवी चिताज अल्लाह पाक बंदगी कवी पदीदे की यो सड़ो दागन मुसामिरी चिखपल नुम दागहम मूसा इब्न ज़फ़र दी खलक हारून अलैहिस्सलाम तरागल दी बनी इस्राईल सराद फ़िरऔनियानो सरजर पातिशिव
هارون علیہ السلام متی دا تاسو دا پارا جائز نری زکا دا تاس دا غینا پہاریت باندی پسوال باندی راقستو دا دا غید لہذا تاسو دا استعمال اولی نشن لہذا دی رضان خلاص کی چرتا کندکی اغرزو دی بنی اسرائیلو یو کندکی اور بلکو باغی کی دا سرزر ٹول اغرزول پدینیت چمنگتی اخلاص دیدے کی سامری او قتل چدی بنی اسرائیل کو سرزر ٹول اغرزول دا سامری پپلا باندی زرگرو دا سرزر را جمکل او دا دین اسخی جوڑکو دا خواب بچی او باغی کی ددی سامری د پیدائش په وخت کې چې د جبرئیل علیہ السلام راتلو دا غود از د قدم خورې پکې واچولا نو دا سرو زرو پزید وخت جوړ شو او بیا به आवाज کو ددی سامری دی بنی اسرائیل ته چې موسی علیہ السلام خلاړو او داغه نه خوده دلته پاتې شوی لہذا تاسو د عبادت کوي هارون علیہ السلام دی تډیر دعوت ورکړه لیکن دی په بغاوت کې راغلی د هارون علیہ السلام خبره نه منله موسی علیہ السلام چې کله واپس د کوه تور نه د تورات سره راغی ای قوم تډیر ځان کوسچو او هارون علیہ السلام یې د ګری او د سر د وختو نه ونیو چمک کی صورت الاعراف کے ہم واقعات دے رشوید بیا موسیٰ علیہ السلام دے قوم تے چتا سا تم سیز مجبور کی چتا سا وعدے خلاف فرجیو کرو تا سا شرکو اب یہ وطوی چمک دا دنیا زیب و زینت تا او قتل دے سامری دا دیر اسخی جوڑ کرو او سامری منگ پتوکر کے واجو بیا د بنی اسرائیل توبې قبل دل په سورې بقره کې تیر شوی چې یو بل تاسو قتل کې تاسو د پاره معافي ده دین بعد سامری انجام سشو هغه ان شاء الله پر روان درس کې راشي بیا بنی اسرائیل توبه او استلا الله جل شانه معاف کړ او سامری تعالی پاک په دنیا کې هم او په آخرت کې هم سزا ورکړه فرمایي وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى او بتاقی سر من وحی اکڑا موسیٰ علیہ السلام تا اندد خبر اسر بعبادی چتروان کا دشپی پیسک زما بندگان فاضرب لهم طریقا توبہا دوید پارا یولارا فی البحری پدریاب یبسن اچا اولٹوا دوید پارا پدی بحر قلزم کی اچا لارا لا تخاف درکن تم یریگا ددین چتا سبدا فرعونیان بیامومی ولا تخشا او میریگا دڑوی دود دی بحر قلزم دعوبونا فاتبعو فرعون بجنوده پس روان شد دی پس فرعون صدق پر لخ کرو فغشیهم من الیم ما غشیو پس پٹک دی لرا دریاب ناغا چپوچ دی یرا پٹکل وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى او گمراہ کو فرعون بالقوم ہدایت ورتونکو یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم فدا قصرتا سمم نجات درکا ساسد دشمننا وَوَعَدْنَاكُمْ جَانِبَ التُّورِ الْأَيْمَنَا او من وعدو کرتا سراد کوئی تور دخی طرفنا ونزلنا عليكم المن والسلوى ومن نازل کو پتا زبان من او سلوى کلو تاسو خی من طیبات ما رزقناکم اغفاق چه من درکڑی رزق تاسو تا ولا تطغوا فيه تاسو سرکشی مکوی پدے کے فیحل علیکم غضبی ورنرابشی پتا زبان دما غضب ومن يحلل عليه غضبی فقد هوا اور غسو چرال پاغبان زما عذاب ناغ حلاق شو
وإني لغفار لمن آمن وعمل صالحا لمن تاب وآمن وعمل صالحا او يمكن الزقام قاب قل کی مغچات چاچت وستر ایمان روڑ عمل صالح ثم هتدا بیعیبنی کا مالبان استقامت اختیار کم ومن آجلک عن قومک یا موسیٰ او سسس بجلدے باند تراوست موسیٰ علیہ السلام دخبل قوم نوڑا قالهم اولائی علی اثری وید موسیٰ علیہ السلام چیدیدہ قوم زما قصر استو وعجلت إليك رب للترضى أموران دیوالو کتات ایزم رب دفارا دی چت خوشالش قال إنا قد فتنا قومك من بعدك وی اللہ پاک یقینا امتحان کے واچو استا قوم سادم پس وأضلهم السامری وگمراک دی لرا سامری فرجع موسیٰ الى قوم غضبان آسفا پس واپس چلاڑو موسیٰ علیہ السلام پر قوم تپالت دغو سودا افسوس کی قالو وید یا قوم زما قوما علم یعیدکم وعدت ربکم وعدا حسنا آیتا سلوانا نوکڑستا سرب کست وعدا فنازل ولود تورات باندی افتال علیکم العهد آیو دشو اپتا سبان دیغا زمان امارتم ان یحل علیکم غضب من ربکم یا تاسو غواړي اراده موکړه چې نازل کې الله نازل شي پتا سبحان غضب تاسو طرف د طرفنا فاخلفتم موعدي پس تاسو خلاف کو زما سره د وعده قالوا ويدي بني اسرائيل ما اخلفنا موعدك بملكنا من مخالفت نرکڑی ستاسر دوادی پخپل اختیار باندی ولكننا حملنا وزارا من زینت القوم لیکن من مکلف شو پدرنو بوجنو د زیوراتو یا د خالص د قوم د فرعونانو د کالو فقذفناها پس منگا کند کی پور کے واچول فکذالک القى السامر اندار جو غرزول خپل سر زر سامر فاخرج لهم عجلا جسدا له خوار پس جوړ کو د قوم د پارس کی چاغه ډانچوا بدنو داغه د پر आवाजونو فقالوا ويدي فرعون دي سامري هذا الهكم واله موسى فنسي دا خدای ستاسو خدای د موسی علیہ السلام دی فنسي چې دا غنل شوی دی افلا يرون دین ګوري نبی الله يرجع اليهم چې دا د دوی داس کی دا واپس نه کی پدی باندې قولا د وینا ولا يملك لهم ضر ولا نفع او مالک نے داس کی د دوی لپاره ضرر ضرر لري کول ولا نفع او د فائدې ور کول واخدا الحمدلله